میں جا رہی ہوں کچن کی جانب کیونکہ شیف سمیرہ آ چکی ہیں سحری تیار کرنے کے لیے. شیف سمیرہ السلام علیکم. السلام رابعہ. آخری کے چند روزے رہ گئے اور آج ہم نے آلموسٹ میچنگ کر لی ہے کپڑوں کی. ون شیڈ اپ اینڈ ڈاؤن ہے, 19-20 والا جو کہتے ہیں فرق ہے. کیا بن رہا ہے آج شیف سمیرہ سحری میں؟ آج ہم بنائیں گے چکن بنز رابعہ. اوکے, بنز بنائیں گے چکن کے اور ہم بنائیں گے مسالے والا دودھ. مسالے والا دودھ اور چکن بنز. تو مسالے والے دودھ میں کیا مسالہ ڈلتا ہے؟ مسالے والے دودھ میں الائچی, کھویا, بادام, پستے. لیکن اس کو مسالہ کہتے ہیں, جیسے مسالہ چائے ہوتی ہے ویسے مسالہ نہیں ڈلتا لیکن الائچی اور دال چینی تھوڑی سی. اور چکن بنز میں کیا کیا ڈلتا ہے؟ چکن بن کے میں نے آٹے کو گوندھ لیا ہے بیکاز اس کو مجھے رائس کرنا ہے, چکن بن بیک ہوں گے. ٹھیک ہے. اور چکن یہاں پر میں نے مسالہ لگا دیا ہے, لال مرچی, ادرک, لہسن, دہی اور نمک. اوکے, یہ الگ سے فرائی ہوگی؟ یہ الگ سے میں ابھی اس کو ڈالڈا میں تھوڑا سا اسٹر فرائی کروں گی. اسٹر فرائی کرنے کے بعد ہم اس کو چاپر میں چاپرائز کر لیں گے. اور مسالے والے دودھ میں بھی ہم جامشیری ڈال سکتے ہیں؟ الائچی کی جگہ الائچی والا جامشیری. او زبردست, ہم یوز آج کر سکتے ہیں. ایک گلاس ہم اس کے ساتھ بنا لیں گے, ایک اس کے بغیر بنا لیں گے. ٹھیک ہے, پھر میں بھی یہ بتاؤں گی کون سا مزے کا ہے. بٹ آئی ایم شیور کہ جامشیری والا تھوڑا ہیٹ ہو جائے گا. جو ہم بناتے ہیں مسالے والا دودھ اور چکن بنس, تو ہم یہاں پر بنا رہے ہیں مسالے والا دودھ جس میں ابھی تک ہم نے الائچی شامل کر لی ہے اور چینی شامل کر لی ہے, اور یہ بڑی پیاری خوشبو آ رہی ہے سوندھی سوندھی سی. اور اس میں ہم جو شامل کریں گے وہ ہے الائچی والا جامع شیری بھی. تو اس کے ساتھ آپ کو بتائیں گے کہ کیسے بنتا ہے, کیونکہ الائچی والا جامع شیری ہم صرف بتانا یہ بھی چاہتے ہیں کہ صرف یہ نہیں کہ آپ جامع شیری جو ہے وہ پانی اور دودھ میں ہی صرف کر سکتے ہیں, بڑی ساری چیزوں میں اس کو شامل کیا جا سکتا ہے. ساتھ میں جو ہے چکن بنس کے لیے چکن بن گئی ہے آپ نے ڈالڈا میں, کیونکہ جہاں مامتا وہاں ڈالڈا. صرف آپ نے ڈالڈا میں چکن کو جو مسالہ لگایا تھا اس کو ابھی آپ نے بنا رہے ہیں. پھر میں بنس بناؤں گی, اس کے اندر چکن کو سٹف کریں گے. چکن کو پہلے تھوڑا سا چاپرائز کر لیں گے اس میں تاکہ وہ اچھے سے, یس, پھر ہم اس کو سٹف کر کے بن بنا کے اوپر سے کلونجی یا تیل ڈال کے اوون میں 7-8 منٹس کے لیے بیک کریں گے. ذرا ہم دکھائیں کہ چکن کی کیا صورت ہے. واہ بھائی واہ, زبردست چکن جو ہے وہ گل رہا ہے. ہم کچن کی جانب بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کہاں تک پہنچا ہے کچن میں جو چکن بن رہا ہے. یہ اتنا مشکل ہوتا ہے بولنا, یہ صرف ہوسٹ ہی جانتا ہے کہ یہ بولنا کتنا مشکل ہے کہ کچن میں جو چکن بن رہا ہے اس کی صورتحال کیسی ہے. جی بتائیے. دودھ ہو گیا ریڈی رابعہ, دودھ کو میں نے نکال دیا. دودھ ریڈی ہے. اچھا, ایک میں آپ نے ڈال دیا ہے الائچی والا, میں پھر ٹیسٹ کر کے بتاؤں گی بعد میں کہ کیسا لگتا ہے. اور اس میں کھویا ڈالا ہم نے, دودھ کو پکایا, اس میں چینی ڈالی اور تھوڑا سا کھویا ڈال کے اس کو اچھے سے پکا لیا الائچی ڈال کے. صحیح. اور پھر جب وہ اچھے سے پک گیا, لیکن الائچی کا آپ نے پاؤڈر ڈالا ہے؟ بالکل. اس کے بعد کرش کی ہوئی پاؤڈر ڈال دیں یا حمام دستے میں بھی پیس سکتے ہیں. اور پھر خوب سارے بادام, پستے اور تھوڑا سا ناریل. کشمش پسند ہے, جس طرح کا ڈرائی فروٹ پسند ہے وہ آپ ڈال سکتے ہو. اس میں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ. یہ مسالے والا دودھ تیار ہے, یہ مسالے والا زبردست. اور چکن ابھی ہو رہی ہے بازار میں, نہیں آپ تو جی جی بوٹل میں ٹھنڈا ٹھار پیتے ہیں, بڑی مہنگی بوٹل میں دیکھ رہے ہیں چلے ان کا اب گھر میں یہ کاروبار ہے. جلدی سے چیک کر لیں کہ کچن میں چکن بنس کی کیا صورتحال ہے. شیف سمیرہ, چکن بنس ہو گئے تیار؟ بالکل ہو گئے رابعہ. زبردست بھائی, سو کرسپی, زبردست. اور یہ آپ نے کتنے فٹافٹ بنا لیے. بالکل, بس یہ آپ کا اب چولہا اپنا, سوری, ڈو اگر رائس ہوا ہوگا نا تو یہ آرام سے. یہ دیکھیں شیف سمیرہ, یہ لکڑ ہضم, پتھر ہضم طریقے سے اٹھائیں اس کو. یہ دیکھیں زبردست, یہ دیکھیں جی, چار جو ہیں یہ چکن بنز یہاں پر تیار ہو گئے. ان کو ہم یہاں سرو کر لیتے ہیں جلدی سے کیونکہ ہم نے سحری بھی کرنی ہے اور مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے.